Salmon. Yaxshi, ketsin. Yaxshimisiz? Salmon. Assalomu alaykum. Onasi kollektiv bilan o'tirgandik. Rahmat. To'yla Nima bo'ldi? yaxshimisiz? To'yla muborak bo'lsin. Rasmi? Ha? Dadasi qarab olasizmi? Kimsiz? Bo'ldi. Hozir. Ha? Bo'ldi. Nima gap? Ishlaymi? Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ayol kim? Tinchlikmi? Bu ayol kim? Ishxonamda ishlaydi. Nega unda siz Valdirama. xizmat ko'rsatyapsiz? Valdirama. Ofitsiantlar bor-ku. Nima, o'zim xodim. अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, जो कहानी हमने दो जिगरी यारों की शुरू की हुई थी, उसका अगला पार्ट हम इस एपिसोड में आपको ज़रूर बताएंगे। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि पिछली एपिसोड में हम बता रहे थे कि अवैस अपने कामों से बाज नहीं आता। अली ने हत्ता के उसे मोबाइल भी न्यू ले कर दिया। उसके दिल में फिर रहम आ गया कि मेरा दोस्त है, वो अभी मुश्किल टाइम में है, तो मैं उसका ज़रूर साथ दूँ। लेकिन अवैस अपना मोबाइल लेने के बाद फिर उसी हरकतों पर आ गया और वो भी मोबाइल सेल कर दिया, जिसकी वजह से अली बहुत ही गुस्सा आ जाता है अली को, और वो कहता है कि मुझे तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ, मैं इसका एहसास करना चाहता हूँ, लेकिन ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा। उसने इसे इसके हाल पर छोड़ दिया। जब कुछ अरसे बाद इसने अवैस का हाल पूछा कि तुम्हारा क्या हाल है, अब तुम कैसे हो, तो तब भी पूछा कि तुम लोगों की दोनों की शादी हो गई, लेकिन उनकी यही बात थी कि अभी शादी नहीं है, मैंने अब बाहर जाना है। जब अली ने ये कहा कि तुम बाहर कैसे जाओगे, उसकी बड़ी वजह ये थी कि तुम्हारे पास तो कोई पैसा नहीं, तुम बाहर कैसे जाओगे। तो उसने कहा मैं जैसे भी करूँगा अपने घर वालों को मना कर बाहर चले जाऊँगा। जब ये सब बातें उसने कही तो अली ने कहा तुम कभी भी सुधर नहीं सकते और ना ही कभी बाहर जा पाओगे, क्योंकि तुमने यहाँ काम नहीं कोई किया तो बाहर जाकर क्या काम करोगे। जब ये बात की तो उनके दरमियान में और दूरियां बढ़ना शुरू हो गई और कुछ दिन बाद उसकी दादी भी फौत होगी। अवैस की जब दादी फौत होगी तो जब उसे अली को पता चला तो अली को हत्ता के बहुत ही गुस्सा और दुख भी हुआ, क्योंकि अवैस की वजह से उसकी दादी ने इतनी टेंशन ली कि वो इस दुनिया से रुखसत होगी, क्योंकि उसकी बड़ी वजह यह थी कि अवैस को उसने कहना कि काम करो और अवैस ने आगज़ से बदतमीज़ी करनी अपनी दादी के सामने। लेकिन जब अली अवैस के घर रहता था तो बहुत ही ख्याल करता अवैस की दादी का और उसकी दादी से बहुत ही मोहब्बत करता। लेकिन जब उसे ये पता चला तो वो बहुत रोया और उसे बहुत दुख हुआ और उसने उसके कब्र पर भी गया। और जब अवैस एक दिन बाद उसी टाइम उसी वक्त उधर दादी फौत हुई है और उधर वो मोबाइल पर लगा हुआ है, किसी का मोबाइल लेकर फ़ोन पर लगा हुआ है, और उसे बहुत गुस्सा आया और उसने वहाँ से टाइम निकाला और उसकी दादी की कब्र पर जाकर बहुत ही अफसोसनाक बातें की और वहाँ से फिर चला गया। और अवैस को हमेशा से अलविदा कहने लगा था कि उस पर फिर उसे दया आ गई और कहने लगा कि हम इससे अब दूर ही रहें तो अच्छा है। जब अवैस अब उसे मिलने की कोशिश करता, क्योंकि अब अली के पास अच्छा खासा पैसा था, इस वजह से अवैस उससे मिलने की कांटेक्ट करता कि मेरे पास दोबारा आ जाए, मैं इससे दोबारा इस्तेमाल कर सकूं। लेकिन अली है कि वो बातें समझ गया और उसने इसे उसी हाल पर छोड़ दिया और कहा कि तुम सारी ज़िंदगी अब इसी तरह मजदूरियां ही करोगे, तुम कभी भी कोई कारोबार सेटल नहीं कर सकते। फिर अली ने कहा कि चलो मैं तुम्हारा साथ देता हूँ, मैं तुम्हें एक कारोबार सेट कर देता हूँ। तो तभी अली को ख्याल आया कि ये तो एक मोबाइल नहीं रोक सका तो इसने कारोबार खाक करेगा। तो अली ने फिर इसके बात को रफ़ा दफ़ा किया और वहाँ से फिर चला गया। जब अली ने इतना कुछ किया तो अली ने एंड पर यह कह दिया कि तुम अपनी मर्ज़ी से जो करना चाहते हो करो,
تو وہ اتنی دور بہاولپور کی کوئی نگر اور شہر میں چلا گیا ویٹرنگ کا کام کرنے۔ علی جب اس کے وہاں دوست کو کال کی اور پوچھا کہ یہ نمبر تو اویس کا تھا، تو اس سے پتہ چلا کہ یہ نمبر اس نے اس دوست کو دیا ہے اور اس سے بات کرنے کے لیے وہ گھنٹہ 2 گھنٹے موبائل لیتا ہے، باقی یہ نمبر اسی دوست کے پاس چلتا ہے۔ جب اسے پتہ چلا کہ اب یہ ویٹرنگ کرے گا اور اپنی ہونے والی بیوی کو خاک پتہ نہیں کیا کیا بتاتا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، میں وہ کام کر رہا ہوں، یہ کر رہا ہوں، تو اسے جھوٹے دلاسے دیتا۔ جھوٹے دلاسے دینے کی وجہ سے اس لڑکی بہت روئی جب اسے اس بات کا پتہ چلا کہ اویس تو ویٹرنگ کرتا ہے اور اس طرح کے کام کر رہا ہے۔ اس کے دوست نے بہت چھپانے کی کوشش کی، لیکن کبھی بھی سچ چھپا نہیں رہتا، کبھی نہ کبھی سامنے آ جاتا ہے۔ جب یہ باتیں اس لڑکی کو پتہ چلی تو اس لڑکی نے کہا کہ اب میں تمہیں بتا دوں کہ میرے گھر والوں نے کبھی بھی اس طرح تم سے شادی نہیں کرنی، نہ تمہارے پاس کوئی گھر ہے اپنا رہنے کے لیے، نہ تمہارے پاس کوئی کاروبار ہے، تو میری شادی تمہارے ساتھ کیسے کر دیں۔ تو جب یہ باتیں اس نے اسے کہی تو اویس کہنے لگا مجھے بس 1-2 ماہ کا ٹائم دو، میں اپنے آپ کو خود سیٹل کر لوں گا۔ جب یہ باتیں کی 1-2 ماہ بھی گزر گئے، اس سے اوپر 2-3 ماہ گزر گیا، لیکن اویس وہیں کا وہیں ہے۔ جب اس لڑکی کے ساتھ لڑکی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہونا شروع ہو گیا اور اس لڑکی نے کہا کہ میرے گھر والے اس طرح تو تمہیں میرے ساتھ شادی کبھی نہیں کرنے دیں گے، تم اپنا کاروبار سیٹل کر لو۔ یہ باتیں سمجھانے کی کوشش کی، جس طرح علی اسے سمجھاتا تھا اسی طرح اس نے بھی سمجھایا اور کہنے لگی کہ تمہارے سے اچھا تو تمہارا دوست ہے اور وہ تم سے چھوٹا بھی کئی حصے ہے، اور اس نے دیکھو اپنا کاروبار سٹینڈ کر لیا ہے، اور وہ تمہیں اتنی دفعہ اس نے تمہاری سپورٹ کی کہ تم ٹھیک ہو جاؤ، لیکن تمہاری ضد کی وجہ سے میں بھی اب اس دنیا تمہیں کبھی بھی نہیں پاؤں گی، اور وہ بھی وہاں تمہیں چھوڑ کر اسی وجہ سے چلا گیا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ تم کوئی کاروبار کرو، اور اسی وجہ سے میرے گھر والے مانیں گے اور تمہیں میرا رشتہ دیں گے۔ تو جب یہ باتیں کی تو ان کے درمیان میں کافی لڑائی جھگڑا ہو گیا اور آپس میں 2-3 دن بات نہیں کی۔ ادھر سے اویس نے اپنے آپ پر ظلم کرنا شروع کر دیا، اپنے ہاتھ کی نسیں کاٹ لی۔ جب اس کے دوست علی کو پتہ چلا تو وہ بھاگا وہاں سے اور اسے یہاں لے کر آیا۔ اویس کے گھر والوں سے سب چھپایا اور اسے ہاسپٹل لے کے گیا اور اس کا اچھی دوائی کی اور اس کے معاملات کو حل کروایا، اور ان کے درمیان کے جو لڑائی جھگڑے ہیں ان سب کو حل کروایا۔ جب یہ سب کرنے کے بعد اویس کو کہا کہ تم اب کوئی کام کر لو۔ اویس کہنے لگا مجھے ٹھیک ہونے دو، میں ضرور کوئی کام کروں گا۔ جب یہ باتیں کی لیکن اویس پھر بھی اسی طریقے سے رہنے لگا اور اسے پھر جھوٹے دلاسے دینا شروع کر دیا۔ جب علی کو یہ باتیں پتہ چلیں اور علی نے جب کہا کہ میرا یار پی سی تو واپس کر دو، جب اس نے یہ کہا کہ نہیں میں تمہیں اب نیا پی سی لے کر دوں گا، اویس کی یہ زبان تھی کہ میں تمہیں نیا پی سی لا کر دوں گا، لیکن اویس نے اپنی زبان سے پھر مکر گیا۔ علی نے پھر اسے چھوڑ دیا اور وہاں سے چلا گیا۔ تو ناظرین ہمیں اس دنیا میں اسی طرح کے دوگلے اور دھوکے والے دوست ملتے ہیں۔ ہمیں اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں جس انسان سے بھی دوستی کرنی چاہیے اس کے ساتھ پوری مشکل وقت میں ضرور ساتھ دینا چاہیے۔ تو ناظرین آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور پیش کیجیے گا۔ اس طرح کی نیو کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیجیے گا تاکہ ہر نیو نوٹیفیکیشن آپ تک ضرور پہنچ سکے۔ خدا حافظ۔